बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या मौला सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ कुल्लिहिम रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ कुल्लिहिम। गुज़श्ता नशिस्त हमने जुमे के रोज़ दरूद शरीफ की, चूँकि आम उम्मत के ऊपर वबा की शक्ल है, अपने अकाबरीन की इक्तिदा में और उनकी पैरवी में जब भी उम्मत में अमूमी इस किस्म की वबा होती थी तो हज़रत हकीम उम्मत ने नशरतीब दरूद शरीफ और उसका फ़ज़ैल और हर सफ़े पे उन्होंने कसीदा बुर्द की शेर को लिखा, या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ कुल्लिहिम। और बाद के तजर्बात ने भी बताया कि इसको कसरत से पढ़ने से अल्लाह पाक ने उन हालात को तब्दील फरमाया, उम्मत के लिए बेहतर हालात हुए। तो हम लोग भी इंशाअल्लाह हर मजलिस में इसको तकरार भी करेंगे, लोगों को भी तरग़ीब देंगे कि इसको पढ़ते रहें और अल्लाह से आफ़ियत मांगते रहें और हर किस्म की वबा व बला से अपने लिए, वो अपने मुल्क मिल्लत के लिए और सारे मुसलमानों के पनाह मांगते रहें। रमज़ान के फ़ज़ाइल से हम जारी थी जुमेरात की नशिस्त में, और उस हदीस की शरह हमने काफ़ी कर दी थी। कल जुमेरात को उसका अंग्रेज़ी तर्जुमा भी कर लिया था। अन उबैदा काल समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु अस्सियामु जुन्नह लिमा यख़रिकुहा। इसकी जो है हिफाजत जिस तरह है, ढाल है, उसकी हिफाजत के लिए हज़रत ने फिर 6 बातें उसमें रोज़े के आदाब में 6 अमूर तहरीर फरमाए हैं। उसको हम तफसीली कर आए हैं, बात कर रहे हैं कि एक तो ज़बान की हिफाजत है, दूसरी अज़ाए जवारे की हिफाजत है, और तीसरी रोज़ेदार को एहतमाम ज़रूरी है कि वो कान की हिफाजत करे। ये और इसी तरह चौथी जो है पेट की मुश्तबा चीज़ों से, चौथी चीज़ बाकी अज़ा बदन मसला हाथ का नाजायज़ चीज़ का पकड़ने से और इन सब की हिफाजत करे। और पाँचवीं जो है अफ्तार के वक़्त हलाल माल से भी रोज़ा अफ्तार करे और ज़्यादा पेट न भरे, शिकम सेरी से भी बचे। ये 5 चीज़ें तो आम आदाब। और छठी जो है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका हम ज़िक्र कर रहे थे कि रोज़ेदार को अपने अज़ा जवारे की हिफाजत और पेट की हिफाजत करनी चाहिए। छठी जो था रोज़ेदार की ज़रूरी फरमाते हैं ये कि रोज़े के बाद उससे डरते रहना भी ज़रूरी है कि ना मालूम ये रोज़ा काबिल कबूल है या नहीं। इसी तरह हर इबादत के ख़त्म पर कि न मालूम कोई लर्ज़िश जिसकी तरह इल्तिफ़ात भी न होता, ऐसी तो नहीं हो गई जिसकी वजह से ये मुँह पर मार दिया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि बहुत से कुरान पढ़ने वाले हैं, कुरान पाक उनको लानत करता रहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है क़यामत में जिन लोगों का अवलीन पहले मरहले में फ़ैसला होगा
ان کے من جملہ ایک شہید ہوگا جس کو بلایا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ، یہ علماء میں اس حدیث کو حدیث ریاح کہتے ہیں جی، اللہ کے جو انعام اس پر ہوئے تھے وہ اس کو جتائے جائیں گے، بتلائے جائیں گے کہ، اور وہ سب نعمتوں کا اقرار کرے گا۔ اس کے بعد اس سے پوچھا جائے گا کہ ان نعمتوں میں کیا حق ادائیگی کی ہے؟ وہ عرض کرے گا کہ تیرے راستے میں قتال کیا، حتیٰ کہ شہید کر دیا گیا۔ ارشاد ہوگا کہ جھوٹ ہے، بلکہ قتال اس لیے کیا گیا تھا کہ لوگ بہادر کہیں، سو کہا جا چکا، یعنی آپ کے مرنے کے بعد بھی لوگ تمہیں اس نام سے یاد کرتے، فلاں بہت بہادر تھا۔ اس کے بعد حکم ہوگا اور منہ کے بل کھینچ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ ایسے ہی ایک عالم بلایا جائے گا اللہ کی پناہ۔ اس طرح سے اللہ کے انعامات جتلائے جائیں گے کہ ان انعامات کے بدلے میں کیا کارگزاری کی ہے۔ وہ عرض کرے گا کہ علم سیکھا اور دوسروں کو سکھایا اور تیری رضا کی خاطر تلاوت کی۔ ارشاد ہو کہ جھوٹ ہے، یہ اس لیے کہا گیا تھا کہ لوگ علامہ کہیں، سو کہا جا چکا۔ اس کو بھی حکم ہوگا اور منہ کے بل کھینچ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اسی طرح ایک مالدار دولت مند بلایا جائے گا، اس سے انعامات الہیہ شمار کرائے جائیں گے، اور اقرار لینے کے بعد پوچھا جائے گا کہ اللہ کی نعمتوں میں کیا عمل کیا۔ وہ کہے گا کوئی خیر کا راستہ ایسا نہیں چھوڑا جس میں نے کچھ خرچ نہ کیا ہو۔ ارشاد ہوگا کہ جھوٹ ہے، یہ اس لیے کیا گیا تھا کہ لوگ سخی کہیں، سو کہا جا چکا۔ اس کو بھی حکم ہوگا اور منہ کے بل کھینچ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اللہ محفوظ فرمائے کہ یہ سب بدنیتی کے ثمرات ہیں۔ بہت سے واقعات احادیث میں مذکور ہیں، اس لیے روزہ دار کو اپنی نیت کی حفاظت کے ساتھ اس سے بھی خائف بھی رہنا چاہیے، خوفزدہ رہے کہ قبول ہوا یا نہیں ہوا، اور دعا بھی کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رضا کا سبب بنا لیں۔ مگر ساتھ ہی یہ امر بھی قابل لحاظ ہے کہ اپنے عمل کو قابل قبول نہ سمجھنا۔ آخر اور یعنی یہ عبادت کے بعد بھی یہ ایک حکم ہے کہ ڈرتے رہو، کرتے بھی رہو، ڈرتے رہو۔ اور کریم آقا کے لطف پر نگاہ امر آخر ہے کہ وہ اپنے لطف و کرم سے قبول فرمائیں گے۔ اس کے لطف کا اندازہ بالکل نرالے ہیں جی۔ معصیت پر بھی کبھی ثواب دے دیتے ہیں تو پھر کوتاہی عمل کا کیا ذکر۔ خوبی ہمیں کرشمہ و ناز خرام نیست، بسیار شیوہ ہست بتاں راہ کے نام نیست۔ کوئی خوبی ہمیں یا کرشمہ نہیں ہے جس پہ ہم ناز کریں، لیکن اس کی ذات اقدس جو ہے وہ تو جب رحمت برستی ہے تو سارے گندگی کے ڈھیر بھی ہرے بھرے ہو جاتے ہیں۔ یہ 6 چیزیں عام صلحاء کے لیے ضروری بتلائی جاتی ہیں۔ خواص و مقربین کے لیے اس کے ساتھ ایک 7ویں چیز کا بھی اضافہ فرماتے ہیں کہ دل کو اللہ کے سوا کسی چیز کی طرف بھی متوجہ نہ ہونے دے، حتیٰ کہ روزے کی حالت میں اس کا خیال اور تدبیر کہ افطار کے لیے کیا چیز ہے یا نہیں، یہ بھی خطا فرماتے ہیں۔
بعض مشائخ نے لکھا ہے کہ روزے میں شام کو افطاری کے لیے کسی چیز کے حاصل کرنے کا قصد بھی خطا ہے۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یا ربی صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر